हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है और ये एक्वेरियस सन मून और राइजिंग लोगों के लिए रीडिंग है जो कि जनवरी के महीने के लिए है। अगर आप सन मून या असेंडेंट से आपका साइन जो है वो एक्वेरियस बनता है, या अगर आप एक क्रॉस वॉचर के तौर पे ये देखना चाहते हैं और आप किसी एक्वेरियस से डील कर रहे हैं, तो भी ये सिचुएशन जो है ये आपके ऊपर अप्लाई होती है। सारे मैसेजेस नहीं भी अगर हों तो कोई ना कोई मैसेजेस जो हैं वो आपसे ज़रूर रेजोनेट करेंगे। रीडिंग जो है वो कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इन्हीं कार्ड्स के स्प्रेड के साथ, इसी सारी सूरत हाल के साथ आपके हेल्थ में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, करियर में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, रिलेशनशिप में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, ये तीनों एस्पेक्ट्स जो हैं ये हम कवर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ सिचुएशन जो इस टाइम पे नज़र आ रही है वो इस तरह से है कि एक्वेरियस किसी ऐसे पर्सन की तरफ मूव करना चाह रहे हैं, उनकी डायरेक्शन में मूव करना चाह रहे हैं, और किसी किस्म का उनको अब ये रिलेशनशिप में प्रपोज़ल हो सकता है, वर्क से रिलेटेड जो सिचुएशन हो उसमें कोई बिज़नेस से रिलेटेड भी प्रपोज़ल हो सकता है। कोई एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें एक्वेरियस किसी को कोई प्रपोज़ करना चाह रहे हैं, कोई अपॉर्चुनिटी किसी के लिए क्रिएट करना चाह रहे हैं, या किसी की तरफ मूव करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे। क्यों? क्योंकि उनको रिजेक्शन का डर है। ठीक है। कोई भी मामला आपकी ज़िंदगी में है, यहाँ पे बहुत हद तक ये इस टाइम पे जो बज़ाहिर कार्ड्स हैं वो रिलेशनशिप को फोकस किए हुए हैं, लेकिन ये बाकी भी सिनेरियोज़ में बात हो सकती है कि बेसिकली इस टाइम के ऊपर एक्वेरियस जो हैं वो एक ऐसे माइंडसेट में हैं जिसमें आपको डर होता है कि आपकी कही हुई बात को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपके दिए हुए प्रपोज़ल को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, और इसी डर और खौफ के हाथों आप अपनी जगह पे फ्रीज़ हो जाते हैं और आप मूव नहीं कर पाते हो, और आपको लगता है कि जो भी मेरी प्लानिंग होगी, जो भी मेरी ऑफ़र होगी वो रिजेक्ट कर दी जाएगी, जो भी मैं करना चाह रहा हूँ या करना चाह रही हूँ उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ये भी आपके जहन में हो सकता है कि जिस पर्सन की तरफ आप जाना चाह रहे हैं वो आपसे बहुत ज़्यादा या तो नाराज़ हैं, या फिर ये कि वो समहाउ आपकी बात को नहीं मानेंगे। इन्हीं सारे खौफ की वजह से आप अपनी जगह पे बिल्कुल स्टिल नज़र आ रहे हैं, और ये सिचुएशन काफ़ी देर से चल रही है, पिछले कुछ महीनों से चलती हुई नज़र आ रही है, जिसमें आप चाहने के बावजूद उस डायरेक्शन में मूव नहीं कर पा रहे। और ख्वाहिश आपकी ये है कि आप जब आप जाने का डिसीजन लें, या आप जब आप प्रपोज़ करने का डिसीजन लें या करें, तो आपको खुशी से वेलकम किया जाए और आप एक शानदार अंदाज़ में दूसरे पर्सन की ज़िंदगी में एंटर हों, या ये जो सब डीलिंग्स हैं इसमें आप सक्सेस हासिल करना चाह रहे हैं। आप जिस भी अंदाज़ में जिस भी शख्स के लिए मूव करना चाह रहे हैं, आप चाहते हैं कि आपको यकीन हो कि आप कामयाब होंगे, तो तभी आप मूव करें। और इस टाइम पे आपके लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग पोजीशन जो है वो इस टाइम पे यही है कि आपको एतबार, भरोसा करने की ज़रूरत है, ताकि आप आगे बढ़ सकें और इस मामले को स्टार्ट कर सकें। इसकी जो बैकग्राउंड है उसमें या तो ये सूरत हाल है कि एक से ज़्यादा लोग इस मामले के अंदर इन्वॉल्व थे, और या फिर ये है कि मामला जो था वो अगर दो लोगों के दरमियान में भी था तो वो पहले अच्छे से डील नहीं हो सका। समहाउ आपने कुछ और कहा, आगे से कुछ और समझा गया, आगे से जो जवाब आया आपने उसे किसी और अंदाज में लिया। एक जो फ्रीक्वेंसी का क्लैश होता है वो नज़र आ रहा है यहाँ पे, और मामलात जो हैं वो आप लोग जैसे एक दूसरे के साथ मैनेज नहीं कर सके। इस सारी सूरत हाल को कंटेन करने के लिए आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा कंटेन किया है, अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को। हो सकता है समटाइम्स आपने अपने गुस्से को बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया हो, और चीज़ों को चलाने के लिए या मामलात को मज़ीद ख़राब होने से बचाने के लिए आपने अपने ऊपर बहुत ज़्यादा जबर किया हो। इसमें कोई एक साइड के ऊपर किसी किस्म के मामलात जो हैं वो एंड होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये दोनों तरफ से मुमकिन है। ये भी हो सकता है कि एक्वेरियस ख़ुद किसी तरह से किसी एक सिचुएशन में से
کسی ایک سچویشن کو ختم کر کے باہر نکلنا چاہ رہے ہوں یا باہر نکل رہے ہوں، یا پھر ایکویریس جس سے ڈیل کر رہے ہیں وہ پرسن جو ہے وہ کسی ایک ریلیشن شپ سے، کسی ایک جاب سے باہر نکل کے آ رہا ہو، اور اب وہ کسی دوسری انداز میں آپ کے سامنے جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہے ہوں۔ اوور آل آپ کی کوشش یہی ہے کہ آپ اپنا ٹیمپرامنٹ لوز نہ کریں، اپنے ایموشنز کو بہت زیادہ فلیشی نہ ہو جائیں آپ کے۔ اچھا، اس میں سوچنے کی یا سمجھنے کی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ چاہے جتنا مرضی اپنے اوپر کنٹرول اور جبر اور صبر اور حوصلہ کریں گے، بہرحال جب تک آپ ہتھیار نہیں ڈال دیں گے، جب تک آپ اس نیگیٹو سوچ سے باہر نہیں نکل آئیں گے کہ مجھے تو بس ریجیکٹ ہی ہونا ہے، ٹھیک ہے، اصل میں آپ کے ذہن میں یہ بات اتنی بیٹھ چکی ہوئی ہے کہ بس مجھے تو بس ریجیکٹ ہی ہونا ہے، اسی لیے آپ کوئی رسک ہی نہیں لے رہے۔ تو رسک جو ہے وہ آپ لیں گے تو معاملہ آگے بڑھے گا۔ اور جو معاملات یہاں کارڈز پہ نظر آ رہے ہیں وہ یہ کہ اس طرح کی سچویشن نہیں ہے جو آپ نے سمجھی ہوئی ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ریجیکشن ہی ملنی ہے، اور معاملات اس طرح کے خراب نہیں ہیں۔ بعض دفعہ بظاہر چیزیں جو ہیں وہ زیادہ کمپلیکیٹڈ نظر آ رہی ہوتی ہیں، ریالٹی جو ہے وہ اس کے برعکس ہوتی ہے، لیکن جو آپ کے دل کا خوف ہے، اس میں بہت سارے کارڈز جو ہیں وہ آپ کے فیئر کو شو کر رہے ہیں کہ آپ کو بہت زیادہ اس بات کا ڈر اور خوف بیٹھا ہوا ہے کہ یہ معاملہ کہیں نہیں چلنے والا۔ حالانکہ صورتحال یہ ہے کہ اب آپ کے صبر کے پیمانے جو ہیں وہ لبریز ہو رہے ہیں، اور اب آپ کو جیسے ایک قسم کی آپ سچویشن اب آپ سے ہینڈل کرنا جو ہے وہ مشکل نظر آ رہا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنی یہ جو انٹرنل تھاٹس ہیں ان کو ذرا کلیئر کریں۔ یہ جو آپ کے کانوں میں آ کے سرگوشیاں ہو رہی ہیں اور آپ کے خوف آپ کے اندر بول رہے ہیں کہ یو ڈونٹ، سم ٹائمز ہم اس طرح کی باتیں سوچ رہے ہوتے ہیں، یو ڈونٹ ڈیزرو دیم، یو ڈونٹ ڈیزرو دس، یو آر ناٹ گڈ انف، یہ سب باتیں، یہ سب سوچیں جو ہیں یہ آپ کو، آپ کی اپنی انرجیز کو لو کرتی ہیں اور آپ کو آگے بڑھنے سے روکتی ہیں۔ حالانکہ جو اصلیت ہے، جو اصل میں ہے، جو شاید ابھی آپ نہیں سمجھ پا رہے، نہیں دیکھ پا رہے، وہ بہت زیادہ پازیٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو ریلیشن شپ جو ہے، اگر یہ ریلیشن شپ ہے یا اگر یہ پروجیکٹ ہے کسی قسم کا کام سے متعلق، تو اس میں گروتھ کے چانسز بہت زیادہ ہیں اور ایک بہت سٹیبل قسم کی گروتھ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ دوسری بات یہ کہ ٹائم پیریڈ کیا ہے، اس میں جو جنوری کا 3rd ویک ہے، ٹھیک ہے، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ نظر آ رہا ہے۔ اب اس امپورٹنس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے کہ آپ جنوری کے 3rd ویک تک جاتے جاتے یہ جو آپ نے اپنے اوپر صبر کے بالکل شیل بنائے ہوئے ہیں، یہ بالآخر آپ اتار دیں، اور آپ وہ باتیں جو آپ نے اپنے اندر ہی سوچی جا رہے ہیں اور اپنے اندر ہی کہی جا رہے ہیں، وہ بالآخر آپ اس پوزیشن میں آ جائیں کہ آپ وہ باتیں دوسرے پرسن کو بتا سکیں اور کہہ سکیں۔ جب تک آپ یہ باتیں نہیں کہیں گے، چیزیں جو ہیں وہ آگے نہیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی۔ سو یہ صورتحال ہے۔ اچھا، اس میں جو ہیلتھ کے پرسپیکٹیو سے سچویشن ہے، ایک تو ظاہری بات ہے اس میں اسٹریس بہت زیادہ نظر آ رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہیڈیک جو ہے وہ ایک پاسبلٹی ہے کہ اس مہینے جب تک آپ کے ذہن جو ہے وہ بالکل پرسکون نہیں ہو جاتا، تو ایک کوئی نہ کوئی جو ہیڈیک ہے وہ کسی نہ کسی انداز میں آپ کو ہٹ کر سکتی ہے۔ آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہوگی اس مہینے اپنی کھانے پینے کی عادات کو چیک کرنے کی، یا کوئی اور ایسی چیز جو آپ کو، جس کو آپ ایڈکشن کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں، چاہے وہ چائے ہی پینا کیوں نہ ہو، کافی پینا ہی کیوں نہ ہو، آپ کو یہ بھی جو اپنی عادتیں ہیں ان کو بھی اس مہینے چیک میں رکھنا ہوگا۔ وہ لوگ جو کہ ڈرنک کرنے کے عادی ہیں، وہ ان کو جو ہے الکوہل سے کنٹرول کرنے کی اس مہینے ضرورت پڑ سکتی ہے۔ سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ یہاں پہ نظر آ رہی ہیں، اور ان باتوں کا بنیادی جو ریزن ہے، اس ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے جو بنیادی ریزن ہے وہ یہی ہے کہ آپ بہت زیادہ انڈر اسٹریسڈ ہیں، اور اس اسٹریس سے کو آپ کی باڈی جو ہے وہ کوپ نہیں کر پا رہی، تو اسی وجہ سے سر درد، اور آپ ایک اسموکنگ آپ کی بڑھ سکتی ہے، ڈرنکنگ بڑھ سکتی ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بہرحال کارڈز پہ یہاں پہ موجود ہیں جن کو آپ کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔
لیکن آئی ریئلی ٹرولی بلیو کہ جنوری کا 3rd ویک جو ہے وہ یقیناً آپ کے لیے کوئی اچھا ٹائم پیریڈ ہے، اور یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ یا تو آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ کو موو کرنا ہے دوسرے پرسن کی طرف، یا پھر یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو کمٹمنٹ ہے ٹروتھ فلنس کی، یا آپ کی جو کمٹمنٹ ہے اپنے ساتھ، وہ کسی طرح سے بریک ہو جائے۔ اگر آپ نے لائل رہنے کی کوئی کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، یا اگر آپ نے سوبر رہنے کی کوئی کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اتنی اسٹریسفل بن سکتی ہیں ٹل دا اینڈ آف دا منتھ کہ آپ کو پریشر جو ہے وہ بہت زیادہ بلٹ اپ ہوتا ہوا محسوس ہوگا۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ ایکویریس سن، مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی۔ آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ میں آپ سے پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔